اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ہماری اس ویڈیو کا موضوع ہے غموں سے حفاظت کی دعا۔ دنیا اور آخرت کے جتنے بھی غم ہیں ان سے حفاظت اس دعا کے ذریعے ہو سکتی ہے، بلکہ ہوگی۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص صبح و شام 7 مرتبہ یہ کلمات پڑھے، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ، یہ کلمات صدق دل سے کہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دنیا اور آخرت کے تمام غموں سے حفاظت فرمائے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں یہ دعا کثرت سے پڑھنی چاہیے تاکہ ہمارے دنیا اور آخرت کے جتنے رنج و غم ہیں ہم سے دور ہو جائیں۔